شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامي على أهل الحديث. سلامي على أهل الحديث، فإني نشأت على حب الأحاديث من مهدي. سلامي على أهل الحديث، فإنني نشأت على حب الأحاديث من مهدي. هم نشروا في الكون سنة أحمد بلا صدر منهم فيها ولا ولد. أيها الإخوة، عزنا وشرفنا وسعادتنا بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب سنته والعناية بأحاديثه وآثاره. يقول الإمام أحمد رحمه الله عن الفرقة الناجية: إن لم يكونوا أهل الحديث فلا أدري من. الصلاة تبقى بالصلاة. أيها الإخوة، إن جمعية أهل الحديث المركزية من الجمعيات الرائدة ليس في مستوى باكستان فقط، وإنما في العالم الإسلامي كله، بل في العالم أجمع. زرت أمريكا، وزرت بريطانيا، وزرت أماكن شتى في العالم، فوجدت لأهل الحديث دعوة، ووجدت لهم مساجد، ووجدت لهم نشاطاً يشكرون عليه. ليس هذا تعصباً ولا تحيزاً، فكل مسلم ينبغي أن يكون أهل الحديث. إمام قيامة مرهبة، إمام قيامة ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں، ہم اسی کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. آج کا یہ کنونشن نہایت محترم اور میرا پسندیدہ پروگرام ہے. جناب پروفیسر ساجد میر صاحب، شیخ میاں نعیم صاحب، حافظ عبدالکریم صاحب اور دوسرے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے قائدین کرام کی میں بہت قدر کرتا ہوں اور ان کا انتہائی ممنون ہوں. میں ان سب کو ام القرآن سے سلام پیش کرتا ہوں، وحی کے نزول کی جگہ مکہ مکرمہ کعبہ کے پاس سے سلام پیش کرتا ہوں، جہاں مسلمانوں کا قبلہ ہے، جہاں سے عقیدہ توحید کی ابتدا ہوئی اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی ابتدا ہوئی. اہل حدیث نبی کے ساتھی ہیں، اگر ان کی ذات کے ساتھی نہ بن سکے تو ان کے سانسوں کے ساتھی تو بن گئے ہیں. اہل حدیث پر میرا سلام ہو کہ بچپن سے ہی میری پرورش احادیث کی محبت پر ہوئی ہے. ہماری سعادت اور وقار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی سنت سے محبت میں ہے اور ان کی احادیث کو ملحوظ رکھنے میں ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے جب نجات پانے والے فرقہ ناجیہ کا تذکرہ فرمایا تو کہا، اگر وہ اہل حدیث نہیں ہے تو مجھے معلوم نہیں کہ پھر وہ کون لوگ ہیں. مرکزی جمعیت اہل حدیث قیادت کرنے والی جمعیات میں سے ہے، اور یہ صرف پاکستان کی سطح تک نہیں بلکہ عالم اسلام اور پوری دنیا کی سطح پر ہے. میں نے امریکہ، برطانیہ اور دوسرے ممالک کے دورے کیے. ہر جگہ پر اہل حدیث کے مراکز، دعوت اور مساجد موجود ہیں اور دعوتی سرگرمیاں موجود ہیں. یہ بات میں تعصب اور ان سے ہمدردی کرتے ہوئے نہیں کہہ رہا، بلکہ ہر مسلمان کو اہل حدیث ہونا چاہیے، کیونکہ ہر مسلمان کو اہل توحید بننا چاہیے، اہل سنت اور سلف صالحین رحمہم اللہ کے مذہب کا خیال رکھنے والا ہونا چاہیے. آج جمعیت اہل حدیث امت کی وحدت کی نشانی بن گئی ہے، جب انہوں نے دوسری جماعتوں کے ذمہ داران کو بھی اس کنونشن میں بلایا ہے تاکہ سب ایک امت بن جائے، ہم سب اسلامی جماعت اور دعوت دینے والی جماعت بن جائیں. آج امت مسلمہ کو ہر طرف سے چیلنج کا سامنا ہے اور ان کا ایک ہی علاج ہے کہ امت ایک ہو جائے، لیکن اس اتحاد کی بنیاد یہ ہونی چاہیے کہ یہ سب کتاب و سنت کے منحج پر ایک ہو جائے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے درمیان دو ایسی چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں اگر تم نے ان کو تھامے رکھا تو کبھی گمراہ نہ ہوگے وہ ہے اللہ کی کتاب اور میری سنت اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت میں فرقہ بندی کی بات کی اور یہ فرمایا کہ سارے فرقے جہنم میں جائیں گے صرف ایک جنت میں جائے گا تو ان کی بابت فرمایا کہ یہ وہ گروہ ہوگا جس کا عقیدہ یہ ہوگا جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ کرام ہیں اگر وہ اس پر عمل کرے گا تو جنت میں جائے گا اور اس امت کے آخر تک اصلاح اسی طرح ہوگی جیسے اس امت کی ابتدا میں ہوئی تھی میرے خیال میں جمعیت اہل حدیث امت اسلامیہ کو ایک کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے اور اللہ ان کی کوششوں میں برکت فرمائے اور اس کے قائدین کو خوش رکھے کیونکہ وہ اللہ کی توحید کی دعوت دیتے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو تمہارا اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے ان کی عزت و شرف اور فخر کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اتباع سنت کی اس دور میں دعوت دے رہے ہیں جب راستے متعدد ہو چکے ہیں جبکہ اللہ کا فرمان یہ ہے اور بے شک یہ میرا سیدھا راستہ ہے اسی پر چلو اور دوسرے راستوں پر مت چلنا وہ تمہیں تار تار کر دیں گے یہ تمہیں اللہ کی وصیت ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ یہ لوگ سلف صالحین کے طریقے کی دعوت دیتے ہیں جبکہ بدعات اور شریعت کی مخالفت عام ہو چکی ہے ہر بندہ اپنی رائے کو بہتر سمجھتا ہے ان حالات میں میں اہل حدیث کے لیے یہ بات باعث شرف بھی ہے اور اس کے ساتھ بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے اصل بات یہ ہے کہ حدیث سنت اور سلف کا منحج کسی ایک فرد یا جماعت کی نہیں سب کی ذمہ داری ہے ہم تمام مسلمانوں کو ان کے مسالک سمیت دعوت دیتے ہیں کہ وہ حق پر اکٹھے ہو جائیں تاکہ ہم سب ایک امت بن جائیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اور بے شک یہ تمہاری امت ہے جو ایک ہی امت ہے اور میں تمہارا رب ہوں سو مجھ سے ڈرو مومن تو بھائی ہیں بس اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے اور مومن مرد اور مومن عورتیں ان کے پاس بعض کے دوست ہیں اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے اور اس سے ڈرو اور نماز قائم کرو اور شرک کرنے والوں سے نہ ہو جاؤ ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اور کئی گروہ ہو گئے سب گروہ اسی پر جو ان کے پاس ہیں خوش ہیں اس لیے یقیناً یہ ایک دعوت ہے خود ساختہ ناموں اور نعروں کے بغیر کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامنے کی دعوت بے شک ہم منہج سلف صالحین کے مطابق سب کو کتاب اللہ اور سنت رسول کی طرف دعوت دیتے ہیں تاہم نعروں سے ہمیں کوئی غرض نہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جس کا منہج کتاب و سنت اور سنت رسول کے مطابق ہے اور وہ اس کی آرزو رکھتا ہے تو اس اعتبار سے اور صرف اسی صحیح منہج کا وہ خواہ ہے جو کتاب اللہ اور سنت رسول سے ماخوذ ہو وہ بندہ جو اپنی نجات چاہتا ہے وہ ایک خیر خواہ کی باتوں کو غور سے سنے اور اپنے تمام معاملات میں وحی کے ساتھ تمسک کرے اور پاگلوں کی چکنی چپڑی باتوں کی طرف دھیان نہ کرے یہ امت کے فتنے ہیں اور اس کے لیے چیلنجز ہیں جو اس کو دائیں اور بائیں اطراف کو لے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اسی طرح ہم نے تمہیں سب سے بہتر امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر شہادت دینے والے بنو اور رسول تم پر شہادت دینے والا بنے اے میرے دینی بھائیو اسلام کی دعوت کی بنیاد توحید اور سنت پر قائم ہے اور یہ ضروری ہے کہ حصول علم کا اہتمام کیا جائے لوگوں کو جذبات و جوش سے دعوت دینا کافی نہیں بلکہ علم ضروری ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا پس جان لے کہ بے شک حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور اپنے گناہ کی معافی مانگ اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے بھی اور اللہ تمہارے چلنے پھرنے اور تمہارے ٹھہرنے کو جانتا ہے اللہ ان لوگوں کو درجات میں بلند کرے گا جو تم میں سے ایمان لائے اور جنہیں علم دیا گیا کہہ دے کیا برابر ہیں وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ جو نہیں جانتے نصیحت تو بس عقل والے ہی قبول کرتے ہیں جہالت قاتل بیماری ہے جس کی شفا دو چیزوں میں ہے جو ترکیب میں متفق ہیں یا تو قرآنی نص ہو یا نبوی نص ہو اور اس کا علاج عالم ربانی کرتا ہے ہمیں حصول علم میں تساہل نہیں کرنا چاہیے بلکہ ہمیں حصول علم میں کوشاں رہنا چاہیے جو کتاب اللہ اور اس کے رسول کی سنت پر مشتمل ہو اور لغت عربی کا علم بھی ضروری ہے جو قرآن کریم اور سنت نبوی کی لغت ہے ہمارے کچھ مسلمان بھائی لغت عربی کی طرف توجہ نہیں کرتے وہ در حقیقت اپنی آنے والی نسلوں پر ظلم کر رہے ہیں